چڑھنی اخلاق اشرف یو کے اور خصوصی چاند خصوصی محبت ٹھیکیدار نثار صاحب کراچی اور ٹھیکیدار تبسم صاحب اور سارے جتنے بھی پروٹیکشن سوار نے پائیے انہاں صاحباں دی نظر آواز رہیں گے اسد راجپوت اور توصیف راجپوت دل خصوص سارا پروٹیکشن سکارڈ اسائنر میں شکریہ ادا کر رہے ہیں آواز رہی گئے ترجمة